بسم الله الرحمن الرحيم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ان کا سوال ہے کہ زید کی بیوی کے پاس اتنا سونا ہے کہ اس پر زکوٰۃ فرض ہے, وہ کام نہیں کر سکتی اور شوہر بھی قرض دار ہے, تو اس صورت میں زکوٰۃ کس طرح ادا کرے؟ جب سال پورا ہو جائے تو سونا تھوڑا سا توڑ دے اور توڑ کر جو پیسہ آئے اس سے زکوٰۃ ادا کرے. زکوٰۃ معاف نہیں ہو سکتی اگرچہ دونوں کام نہ کرتے ہوں, لیکن اتنا سونا تو رکھا ہے کہ جس پر زکوٰۃ فرض ہوتی ہے, تو اپنی فرضیت کو اپنے ذمہ سے ساقط کرنے کے لیے تھوڑا سا سونا توڑ دے اور جو رقم حاصل ہو اس سے اس سونے کی زکوٰۃ ادا کرے.